پیرو مرشد سرکار تاج شریعہ ارشاد فرماتے ہیں پیروں کے آپ پیر یا غوث المدد پیروں کے آپ پیر یا غوث المدد اہل صفا کے میر یا غوث المدد صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دو ہم قادری فقیر یا غوث المدد غوث اعظم سوڑا